رسول اللہ کی سنت ہے. ارے کتنے مسلم صاحب میرے ہی حاصل سے میرے ہی تعلق سے داخل سلسلہ ہوئے ہیں, ان کو سمجھ صاحب کم سے کم داڑھی کا احترام کرنا چاہیے. انہوں نے توبہ کی ہے میرے ہاتھ پر. سمجھ صاحب کے ہم ہر واجب ہر فرض ہر سنت کو سمجھ صاحب ادا کرتے رہیں گے. اور رسول اللہ کی بہترین سنت جو ہے داڑھی رکھنا بھی, داڑھی رکھنا بھی ہے, نہ نماز پڑھیں نہ روزہ رکھیں. اسی لیے تو لوگ سمجھ صاحب گھبراتے ہیں, مرید ہوتے جلسوں میں اعلان ہوتا ہے کہ صاحب مرید ہو جائیے, مرید ہو جائیے, لیکن سوچتے ہیں کہ بھئی مرید ہو جائیں گے تو توبہ کرنا پڑے. ابھی مرید ہونے میں کیا ہوتا, توبہ ہی تو کرنا پڑتی ہے. یہ وعدہ کرنا پڑتا ہے, یہ وعدہ کرنا پڑتا ہے کہ ہم فلاں فلاں کاموں سے توبہ کرتے ہیں, نماز روزے کی پابندی کریں گے, رسول اللہ کی ہر ہر سنت کو مانیں گے, واجب و فرض کو مانیں گے. یہی تو سب کچھ ہوتا. دشمنوں سے نہیں ملیں گے, رسول اللہ کے دشمنوں سے نہیں ملیں گے.